السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اج دی ساری گیم اے چالو تھینی پئی ہے. اے ہوے سپرے ہے جڑی او فوم والی کروندے. اے ہوے مرچاں دی چٹنی, جوس حمزیات, پیپسی. اے ہوے جوس, اے وی یعنی کوڑا ہوندے, کوڑا اے وی سے پیون دا ہوندے. ایک بیرا سنے نہیں تھا پاکستان بن گئی. اے لیچی دا شربت ہے, اے لیمون ہے, اے وی بالاں والا پاپڑ ہے, پاپڑ. اے کڑن اتوں کن کھڑ کے نا اہیں کو انہوں کے سٹنے. اجے ڈکھے نے تو آپ کو گیم بسم اللہ کریں شروع. اگر ساری ویڈیو اچھی لگے سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرائے تو اللہ شروع کریں ویڈیو. ایسی گیم سارے چالو تھی پی ہے. یہ سارے جڑے کھڑے میرے کزن ہیں, یہ سارے اصل ہوں گیم چالو کریں پہ ہیں. میں سمایت سارے کٹ دیو بھائی ساری پارٹی کٹھی ہے. ہوں گیم کرنے پہ چالو پلا تو گیم شروع تھے دکھنے. آؤ شروع تھی ونجو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر کب تک پتہ ہے چل چینل کو سبسکرائب کر. چلو او چاہ گئے جرا جرا کہیں کوئی صحیح لگے ڈو کڑن ہے کہ ہے تے کو جرا کہیں کو صحیح لگے وہ چاہ دے کھیلے. کہیں تو نہیں آیا. چلو ہوں میری باری ہے چالو کر لیں. سورا سورا کر کھڑو بھائی جان. کہیں دی بارے واہ واہ تو گیم کھیلنے والا فائدہ. کہیں نہیں آیا, نہیں آیا. چل چل یہ بچ نہیں آتے. پنشمنٹ ملتی پی نصیر کو. نصیر خان سنا میرے دوستوں دیکھو شپتا پلینے پہ بڑی تیز ہے بھائی, بڑی تیز ہے. مرچ گلا لگی لیا لینا پہ دیر جیت گیا.
બીર આવે સમજો કોઈ તો આવે મરજી આવે અડધા રોસ્ટ્રી બહુ હશે ના ઇંદે વિટામિન ઘટ થઈ લીકેજ બદલાય તો કમ થઈ ને કોને સહી નહી હોય જ્યુસ ગેમ ખતમ ગેમ સારી સહી ખતમ થઈ ચુકી હૈ સારા કોચ નિકલ ગયે ગેમ ખતમ હો ચુકી હૈ અભી જમીલ મજીદ ઓફિશિયલ હા મજીદ ઓફિશિયલ કો સબસ્ક્રાઇબ કરના હા અચ્છા તો આપ દે પાસે આ ગાને એડુ લાઈવ ચલ રહા હૈ મે સંજ ઓ કે